پولیس والی تحصیل منجن آباد ضلع بہاول نگر تقریب دے مہمانِ گرامی مغنوم سید فیصل سالے گیا سجادہ نشید کرونی آباد شاہ گرون کریئر کرو جی گرون کریئر کرو جی جی سلامت رہے برائے انہوں سر بھائی سر بھائی حوصلہ بھائی جی آئی اس کا نیم ہے ساجن میں دبلو میں جمعی اچھا نہ سجو ہے بہت اچھے ویل لئے اس دباد خان ناصر خان بٹان سر بھوڑا ریڈی کیا بات ہے سردار بارا ویار سمور سیب ایناؤ بھونا یہ باہر نکلی بس زفر گجر سے جانی گجر سے بناو ریجب سے جفر سے بناو زندہ باد سردار علی رضا فتیانہ سے رئیسہ پر فتح شاہ ظلہ فیصل آباد بناو پیر شفیت حسین چستی سے زندہ باد بناو صاحب زادہ میاں جوید اقبال ڈوبر سے بناو بہت اچھی آنا سے بناو تحصیل شور کون سی نیز زلہ چھنگ زندہ باد سیم کراما کراما بسم اللہ جی آہ جی یا لے ناو بار انوار علی سپور سیم آہ جی ملک بابا زفر خان سیم ناو
اپنے کلب کی آمد دی 1000 روپیہ حوصلہ افزائی